अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। तहरीक इंसाफ और अपोजिशन की सियासत में बज़ाहिर कुव्वत मौजूद है, मगर समत धुंध में लिपटी हुई दिखाई देती है। PTI के अंदरूनी इख्तलाफात, KPK की क़यादत में खींचातानी, बानी चेयरमैन की सेहत पर नाकाम हिकमत अमली और दूसरी जानिब जमीयत उलमा इस्लाम फ़े के साथ अधूरी मुफाहमत, ये तमाम अवामिल मिलकर एक ऐसे सियासी तातुल को जन्म दे रहे हैं जिसमें शोर तो बहुत है मगर पेशकदमी कम दिखाई देती है। ये सवाल अब महज सियासी हलकों तक महदूद नहीं रहा, बल्कि अवामी सतह पर भी ज़ेर बहस है कि जब PTI और JUI के कई मुतालिबात मुश्तरक हैं तो फिर एक भरपूर मुश्तरका तहरीक क्यों वजूद में नहीं आ रही। तहरीक इंसाफ इस वक्त जिस बड़े बहरान से गुजर रही है वो बैरूनी दबाव से ज़्यादा दाखिली इंतशार है और साबिक वज़ीर आला KPK अली मीन गंडापुर और बाज़ वफाकी और सूबाई रहनुमाओं के दरमियान पॉलिसी इख्तियार की खिंचातानी ने पार्टी की तंजीमी हमांगी को शदीद मुतासिर किया है। पार्टी के अंदर 3 वाज़े धड़े दिखाई देते हैं। मुज़ामती बयानियाँ रखने वाला ग्रुप जो फौरी और जारहाना एहतजाज चाहता है, सियासी मुफाहमत का हामी धड़ा जो मुज़ाकरात और मरहलावार हिकमत अमली पर जोर देता है, इंतजामी और सूबाई तरजीहात रखने वाली क़यादत जो KP हुकूमत को बचाने को अव्वलीन तरजीह समझती है, और PTI की सियासत का मरकजी महवर बानी चेयरमैन PTI की रिहाई है। मगर नाकिदीन के मुताबिक पार्टी इस मुतालबे को मौसर सियासी हिकमत अमली में ढालने में नाकामयाब नहीं हो सकी है। एहतजाजी कॉल्स बार बार दी गई मगर तसलसल नहीं बन सका। कानूनी महाज और सियासी दबाव में हम आंगी कमजोर रही, इत्तेहादी अपोजिशन को साथ मिलाने में नाकामी हुई और इसी तनाजुर में रिहाई फोर्स जैसे ऐलानात को सियासी माहिरीन ज्यादातर अलामती महसूस कर रहे हैं। ये दुरुस्त है कि PTI और JUI के कई मुतालिबात बज़ाहिर मुश्तरक हैं, मसलन मौजूदा हुकूमत का मैंडेट, इंतखाबी शफाफियत और सियासी निज़ाम में इस्लाहात, लेकिन सियासत सिर्फ मुतालिबात की मुमासलत से नहीं चलती। एतमाद, माजी के तजर्बात और ताकत की तकसीम ज़्यादा अहम होते हैं। PTI और JUI फ़े के मुश्तरका इत्तेहाद में रुकावट बनने वाली बड़ी वजूहात में मुमकिना तौर पर एक वजह भी हो सकती है कि PTI का झुकाव सड़कों की सियासत की तरफ ज़्यादा है, जबकि JUI रिवायती तौर पर मरहलावार और दबाव और सियासी बातचीत को तरजीह देती है। इसके अलावा सबसे बड़ी वजह इस्टेब्लिशमेंट फैक्टर का हिसाब किताब है। शायद यही वजह है कि JUI ने हुकूमत के खिलाफ बयानात जरूर दिए मगर वो अभी तक मुकम्मल अवामी तहरीक शुरू करने से गुरेज़ना दिखाई देते हैं। इसके पीछे भी ऐसे ही मुमकिना हिसाब किताब हो सकते हैं। मौलाना फजलुर रहमान साहब की सियासत अमूमन मरहलावार दबाव पर मबनी रही है। फौरी ऑल आउट तसादुम उनका रिवायती अंदाज नहीं रहा। अब दूसरी तरफ PTI की जानिब से एहतजाजी कंटेनर की तैयारी, रिहाई फोर्स के ऐलान ने सियासी दर्जा हरारत ज़रूर बढ़ा दिया, मगर असल सवाल यही है कि क्या पार्टी वाकई किसी ग्रीन सिग्नल की मुंतज़िर है। अपोजिशन की सियासत इस वक्त एक ऐसे मोड़ पर खड़ी है जहां फैसला कुन इत्तेहाद या मजीद इंतशार दोनों रास्ते खुले हैं। आने वाले हफ्ते तय करेंगे कि ये सियासी बसात किस समत बिछती है। इस पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर अकील मलिक साहब। बहुत शुक्रिया आपका ज्वाइन करने के लिए। बैरिस्टर साहब, ये जो डील की खबरें गर्दिश कर रही हैं, बड़ा शोर मचा हुआ है, हर तरफ यही बात हो रही है कि डील हो रही है, डील ऑफर की जा रही है, प्लेट में डाल के ऑफर की जा रही है, लेकिन खान साहब डील करने के लिए तैयार नहीं है। क्या मामला है ये? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। बात यह है कि वाकईतन प्लेट में डाल के मांगी जा रही है डील कि हमें डील जो है वो दे दी जाए। डील के भी हिस्से अगर आप देखें तो पहले अलीमा साहिबा ने कहा कि हमें बताइए कि हमारे आप भाई से क्या चाहते हैं, हम ऐसा क्या करें कि हमारे पे जो है तमाम तरीन मामला जो है वो बेहतरी की तरफ जाएं। फिर डील का जो दूसरा हिस्सा है उनकी तरफ से, वो कल की या परसों की उनकी स्टेटमेंट है जिसपे उन्होंने वाज़ेह तौर पे कहा, उन्होंने कहा जी कि हम नाम लेना बंद कर देंगे। आप पहले इदारों को टारगेट कर रही थी, इदारों के सरबराहान को टारगेट कर रही थी। आपने 12 दफा कहा कि आप अपने मनफी सियासी प्रोपेगेंडे के लिए, आप अपने सियासी मकासद को हासिल करने के लिए जब इदारों को टारगेट करेंगी, इदारों के सरबराहान को टारगेट करेंगी, फील्ड मार्शल को टारगेट करेंगी, तो अब इस चीज का इदराक अगर आपको हो रहा है तो ये बहुत पहले हो जाना चाहिए था। तो दिस डील ऑफ योर्स या दिस ऑफर ऑफ योर्स इज एब्सोल्युटली रिजेक्टेड, पहली बात। दूसरी बात जो है, जो इमरान खान साहब डील दरकार उनको है, क्योंकि बड़ी ख्वाहिश से, बड़े जोश से वो डील मांगते रहे। उन्होंने कहा कि जी मेरे साथ इस्टेब्लिशमेंट आके बात करे, फिर वो कहते रहे इस्टेब्लिशमेंट अपना बंदा मुख्तस करे जो मेरे साथ आके जेल में मुज़ाकरात करे, और फिर आखिरकार जब ये चीजें ना हो सकी फिर उन्होंने कहा मैं HSI साहब को जो है वो मुख्तस करता हूँ, उनको मैंडेट देता हूँ, वो जो है एस्टैब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात करेंगे। फिर वहां पे भी बात ना बन सकी, फिर कहा कि सियासतदानों से बात हो, लेकिन HSI साहब जो है वो तमाम तर इस मामले को भी आगे नहीं बढ़ा रहे। सियासतदानों के साथ तो वो अभी तक बैठे ही नहीं। तो डील तो दरकार हमें नहीं, डील असल में इमरान खान साहब को, उनकी पार्टी को दरकार है, क्योंकि इसी हवाले से हमें भी कहा जाता है
پارلیمنٹ کی راہداریوں میں ان کے کئی ممبران قومی اسمبلی یا صوبائی اسمبلی جو ہیں وہ کہتے ہیں خدا را کوئی راستہ نکالیں. تو ڈیل تو انہیں درکار ہے, ڈیل تو ہمیں نہ دینے کی کوئی خواہش ہے, نہ ڈھیل دینے کی کوئی خواہش ہے. چلیے, آپ نے کیٹیگوریکلی یہ بات بتا دی کہ ڈیل یہ لوگ مانگ رہے ہیں, آپ لوگ دینا نہیں چاہ رہے, آپ نے کہا ریجیکٹڈ. اچھا, اب اگلا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بیرسٹر صاحب چلیں یہ اگر بیانات آ رہے ہیں پی ٹی آئی کی جانب سے کہ جی ہمیں ڈیل آفر کی جا رہی ہے اور ہم اس موڈ میں نہیں کہ لیں, لیکن آپ کی پارٹی میں بھی کچھ بیانات ایسے ہیں کچھ لوگوں کے جن کا قد کاٹ ہے سیاست میں, جس طرح کہ میاں جاوید لطیف صاحب, انہوں نے کیٹیگوریکلی ایک چینل پہ بیٹھ کے یہ بات کی ڈیل کے حوالے سے. پھر رانا ثناءاللہ صاحب کے بھی بیانات, تو کہیں نہ کہیں سمجھ نہیں آ رہی ہے آپ کی پارٹی کے جو لوگ اس طرح کے بیانات دے رہے ہیں, اس کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیں, رانا صاحب کی بات کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ لیا گیا اور میرے خیال سے شاید وہ اس طرح اپنی بات کو ایکسپلین نہیں کر سکے, اور ان کی بات کو کسی اور رخ جو ہے اس کا موڑ دیا گیا. رانا صاحب کی کہنے کا مقصد یہ تھا, اور اس کی مثال آپ کو دے دیتا ہوں. ہاں, اس چیز کو اگر آپ ڈیل کہتی ہیں تو بالکل ضرور اس کو ڈیل کا نام دیں. آپ کو یاد ہوگا ستمبر اکتوبر میں جب ایک دھرنا یا احتجاج کی طرف جا رہے تھے تمام تر معاملہ, اور مذہبی جماعت کا بھی کافی جو ہے کیس لگا ہوا تھا اور ان کی بھی کافی تعداد موجود تھی سپریم کورٹ کے باہر, تو ہم نے ان سے درخواست کی تھی کہ سیکیورٹی کے پیش نظر اینڈ فار دا سیفٹی اینڈ سیکیورٹی آف آل دا سٹیزنز, آپ خدارہ جو ہے اپنے لوگوں کو یہاں پہ مت لے کے آئیں, کیونکہ ہمارے پاس اطلاعات ہیں کوئی ایسی سچویشن بن سکتی ہے. اور اس میں پھر آپ کو یاد ہوگا علی مین گنڈا پور صاحب اور پھر اعظم سواتی صاحب اور بیرسٹر گوہر اور یہ لوگ سارے, پھر عمران خان صاحب سے صبح دروازے کھلے, ملاقات ہوئی, پھر انہوں نے بھی کہا کہ بالکل آپ جو ہے اس کو مؤخر کر دیتے ہیں اپنے احتجاج کو. اور پھر اس بات کو میرے خیال سے ایک ریزنیبل ایکسپیکٹیشن ڈیولپ ضرور ہو گئی تھی, اور ہم نے بھی یہ کہہ دیا تھا کہ آئندہ اگر آپ کو کوئی احتجاج ہوا تو ہم جو بھی قانون کے دائرہ کار میں رہتے ہوئے کوآپریشن ہوگی ہم کوآپریٹ کریں گے. اور وہ ایک لیجیٹیمیٹ ایکسپیکٹیشن جب ڈیولپ ہو گئی تو نومبر میں, یہ 24 نومبر کا جو تمام تر معاملہ تھا, اسی لیے ہم نے ان کو کہا کہ آپ سنجانی کے مقام پہ بیٹھ جائیں, جو آپ نے وہاں پہ احتجاج کرنا ہے آپ وہاں پہ کریں, جو کہ خان صاحب بھی مان گئے, ان کی پارٹی کے لوگ بھی مان گئے, لیکن ان کی بہنیں اور ان کی اہلیہ شاید وہ کسی اور موڈ میں ہی تھی اور وہاں پہ وہ بات نہ بن سکی, اور وہ ڈی چوک کی طرف جانا چاہتے تھے, دھرنا دینا چاہتے تھے, جس کی ہم نے اجازت نہیں دی تھی. تو اس لیول کی کوآپریشن کہہ لیں وہ سب تک ضرور تھی, اور اس کو اگر ڈیل کا نام دینا چاہیں تو بے شک ایک نہیں 100 مرتبہ ڈیل کا نام دے دیا جائے. ٹھیک ہے. اچھا بیرسٹر صاحب, یہ جو ذاتی معالج تک رسائی ہے ان کی, یہ ممکن ہو جانی چاہیے, یہ ایک بیسک رائٹ ہوتا ہے کسی بھی قیدی کا کہ اگر وہ چاہتے ہیں کہ اب حکومت 12 کہہ چکی ہے کہ اپنی مرضی کے ڈاکٹرز کو آپ دکھا دیں, لیکن یہ مسئلہ کہاں پر آ رہا ہے؟ دیکھیں, مسئلہ یہ ہے کہ صحت کے اوپر جو پی ٹی آئی سیاست کر رہی ہے وہ انتہائی افسوسناک عمل ہے, اور اس پہ سب سے سر فہرست ان کی اپنی ہمشیرہ ہے علیمہ خانم صاحبہ, جو کہ اس سارے معاملے پہ جو ایک سیاست کا بازار جو گرم کیا ہوا ہے, سیاسی بیان بازی جاری کی ہوئی ہے. اگر واقعتاً صحت کی اتنی فکر ہوتی تو پھر وہ ان ڈاکٹرز کو جانے دیتی, جن کو کہا کہ آپ لاہور سے لے آئیں, پھر وہ اپنے اس کزن کو, بھانجے کو یا بھتیجے کو جانے دیتی, قاسم کو, جس کی ہم نے رضامندی ظاہر کر دی تھی, لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا. اور پھر وہ تمام تر اپنے ذاتی معالجین سے بھی جھوٹ بلوا رہی ہیں جو کہ پبلکلی ایکسیپٹ نہیں کر سکتے. لیکن میرے پاس اطلاعات ہیں جو ڈی بریفنگ دی گئی ہے ڈاکٹر ندیم اور ڈاکٹر عارف کی طرف سے, جو اٹینڈ کر کے آئے ہیں وہاں پہ میڈیکل ٹریٹمنٹ جنہوں نے فراہم کی ہے, جو طبی معالج ہیں خان صاحب کے, تو اس پہ بھی انہوں نے کہا یار ٹریٹمنٹ تو واقعتاً یہی بنتی ہے, اور یہ ذاتی معالجین کہہ رہے ہیں کہ ٹریٹمنٹ یہی بنتی ہے اور ہونی بھی یہی چاہیے, اینڈ اٹ ٹیکس ٹائم, اور 2 اور فالو اپ اس کے جو انجیکشنز لگنے ہیں وہ ہونے ہیں. لیکن پبلکلی شاید وہ اس کو ایکسیپٹ نہ کر سکیں, کیونکہ پھر پبلکلی ایکسیپٹ کریں تو مدعا ختم ہو جاتا ہے, یہ ایشو ڈائی ڈاؤن ہو جائے گا. اس لیے میرے خیال سے صحت کے اوپر جو سیاست کی جا رہی ہے مسئلہ وہاں پہ, مسئلہ اور کہیں نہیں ہے. اچھا, چونکہ آپ وزیر مملکت برائے قانون و انصاف ہیں تو میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہوں گی کہ ایک الزام حکومت پہ یہ بھی لگایا جا رہا ہے کہ جی جو انجیکشن کی آپ نے بات کی, فالو اپ انجیکشنز, کہ جب ان کو یہ پرابلم سٹارٹ ہوا تھا, بلر ویژن تھی, ان کو نہیں نظر آ رہا تھا صحیح طریقے سے, دھندلا نظر آ رہا تھا, انہوں نے شکایت کی اور بر وقت ان کو وہ ٹیکہ نہیں لگایا گیا انجیکشن جو کہ ود ان آورز لگانا ہوتا ہے, تو اگر وہ ڈیلے نہ ہوتا تو معاملہ یہ 75% یا 85% جو بھی آپ اس کو کہیں, کوئی 75% کہہ رہے کوئی 85%, اتنا ویژن لاس تک معاملہ نہ جاتا. اس پہ آپ کا کیا موقف ہے؟
دیکھیں ایک تو ان کی جو کمپلین تھی وہ جنوری میں ہوئی اور جیسے ٹھیک ہی ہے ہوئی ان کو طبی امداد کہہ لیں اس حوالے سے جو اسسٹنس تھی میڈیکل وہ فراہم کر اور دی وہ گئی ود ان آرز اور فراہم کر دی گئی تھی ود ان آرز جی ایبسولوٹلی ود ان آورس فراہم ٹھیک کی گئی تھی اور اس کے بعد جب ان کی طبیعت جو ہے وہ اس میں کوئی بہتری خاص نہیں آئی تو پھر وہ پروسیجر ان کا ہونا تھا جو اڈیالہ میں نہیں تو ڈاکٹرز نے ریکمینڈ کیا کہ پیمز میں پھر پیمز میں ان کا وہ پروسیجر ہوا اینڈ دیٹس دی اینڈ آف اٹ. اس کے علاوہ نہ کوئی ایسی بات ہے نہ کوئی ایسا معاملہ ہے. ہاں یہ بات ضرور ہے کہ اگر یہ جو بات کی جاتی ہے کہ اکتوبر سے ہو رہا تھا تو پھر دسمبر میں کیوں ان کی بہن نے باہر نکل کے کہا ڈاکٹر عظما نے کہ وہ بالکل صحت یاب ہیں وہ بالکل ٹھیک ہیں. کیونکہ آخری دفعہ میرے پاس جو اطلاعات ہیں ان کا ریگولر معائنہ ہوتا رہا اور جو آئی کے اسپیشلسٹ ہیں وہ اگست کے آخر میں 2025 میں انہوں نے ان کا معائنہ کیا تھا اور کوئی ٹھیک ایسی ہے. کوئی ایسی بیماری نہیں تھی اس وقت تک ان کو. اچھا بیرسٹر صاحب ایک بات جو کہ پی ٹی آئی کے سپورٹرز نہیں مخالفین میں سے بھی کچھ لوگ آف دی ریکڈ بتا چکے ہیں بلکہ کل خرم روکھڑی صاحب جو کہ پی ٹی آئی کے شدید مخالفین میں شمار کیے جاتے ہیں پہلے ان کے ساتھ تھے انہوں نے بھی کل میرے پروگرام میں بات کوٹ کی خرم بھائی نے کہ خان صاحب یہ جو ڈیالہ کے باہر جو کچھ ہوتا ہے خان صاحب اب اس کے حامی نہیں ہیں خان صاحب نہیں چاہتے کہ ایسا ہو. تو آپ چونکہ اس چیز کو بڑے قریب سے دیکھ رہے ہیں بطور وزیر مملکت بھی تو آپ کی انفارمیشن کیا کہتی ہے کہ واقعی خان صاحب اب نہیں چاہتے کہ معاملات جو ڈیالہ کے باہر جا کے جس طرح بگاڑ کی طرف جاتے ہیں وہ نہ ہوں کیونکہ اب وہ چاہتے ہیں کہ معاملات واقعی سدھار کی طرف آئیں؟ دیکھیں کچھ حد تک تو یہ بات درست ہے کیونکہ جو ڈیل کی بات ہے وہ ڈیل درکار ہے پی ٹی آئی کو ٹھیک اس کے بانی کو اور ان کے لوگوں کو. وہ واقعتاً یہ چاہتے ہیں کہ تھوڑا سا معاملہ بہتری کی طرف آئے تاکہ ہم بیٹھ کے کوئی ایسے تو باہر معاملات والے ایسا کیوں نہیں چاہتے انٹائر کیوں چاہتے ہیں مطلب انٹائرلی اپوزٹ کیوں چاہتے ہیں جو باہر ان کے سپورٹرز ہیں؟ دیکھیں بات یہ خان صاحب باہر آ گئے تو پھر ان کا جو ہونا ہے وہ آپ کو بھی پتا ہے وہ مجھے بھی پتا ہے. تو میرے خیال سے اس بات پہ یہ ہے کہ ان کی جو تمام تر لیڈرشپ ہے وہ پھر نہیں رہے گی اور ان کی جو سیاست چمکی ہوئی ہے وہ پھر نہیں رہے گی. ٹھیک ہے خوف اس چیز کا ہے. ٹھیک ہے. اچھا آگے جا کے اب کیا دیکھ رہے ہیں آپ معاملات یہ جو انہوں نے فورس کا بھی ایک اعلان کر دیا آپ کو لگتا ہے کہ کچھ کرنے جا رہے ہیں کیونکہ بارہا ہی کہتے ہیں کہ جی ہم یہ رہائی فورس کا جو اعلان کیا ہے وزیر اعلیٰ کے پی کے نے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جی وزیر دفاع صاحب نے کہا ہے خواجہ آصف صاحب نے کہ جی ان کی اپنی نوکری خطرے میں تھی تو بچانے کے لیے انہوں نے یہ اعلان کر دیا ہے. آپ لوگ سنجیدگی سے دیکھ رہے ہیں اس اعلان کو کیونکہ بارہا انہوں نے کہا کہ ہم یہ کریں گے ہم وہ کر دیں گے لیکن حکومت بھی بالکل بھی پریشر نہیں لیتی ہے. اس بار آپ کو پریشر لے رہے ہیں؟ بالکل کوئی پریشر نہیں ہے بالکل کوئی پریشر نہیں ہے اور اس لیے کیونکہ ان کی اپنی پارٹی کے اندر آپ اگر دیکھیں جو پارلیمانی پارٹی کے اندر اجلاس ہوا اس میں بھی مخالفت ہوئی اور یہ سنگل ہینڈلی ان کا ذاتی فیصلہ ہے کوئی پارٹی سپورٹڈ فیصلہ نہیں ہے. برکیف میں کہتا ہوں کہ جو ملیٹنٹ ونگ فارمیشن وہ کر رہے ہیں اس سے اجتناب کرنا چاہیے. یہ کوئی ایسی فورس جس کو کہیں کہ ڈنڈا بردار فورس وہ تیار کر رہے ہیں کیا اس فورس نے جا کے اڈیالہ کی دیواریں توڑ دینی ہیں یا پھلانگنی ہے دروازے توڑ دینے ہیں؟ ایسا تو نہیں ہو سکتا. ماورائے آئین اور قانون خان صاحب کی رہائی کیسے ممکن ہے؟ تو اس لیے یہ بچکانا باتیں ہیں اور اس کا میرے خیال سے جواب دہ ان کو ہونا چاہیے اور بالکل جواب دہ ہونا پڑے گا اپنی پارٹی کو بھی اور اپنے صوبے کی عوام کو بھی کہ جو ان کی آئینی ذمہ داری ہے وہ تو نہیں نبھا رہے لیکن ڈنڈا بردار فورس بنانے کی تیاریوں میں ہے. ٹھیک ہے جی بیرسٹر صاحب بہت شکریہ آپ کی قیمتی وقت کے لیے. ملاقات ہوگی بریک کے بعد اور بریک کے بعد میرے ساتھ موجود ہوں گے سینیٹر ہمایوں محمد صاحب اور سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب. ویلکم بیک ناظرین. دونوں مہمانوں نے مجھے جوائن کر لیے. کامران مرتضیٰ بھائی بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. ڈاکٹر ہمایوں محمد صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ آپ نے قیمتی وقت نکالا. ڈاکٹر صاحب سب سے پہلے میں آپ سے شروع کرنا چاہوں گی عمران خان صاحب کی بینائی کا معاملہ وہاں سے معاملہ چلتا ہے پھر آگے تک پہنچتا ہے اور اب یہ خبریں کہ ڈیل کی بہت دفعہ آفر دی گئی لیکن ہم نے ایکسیپٹ نہیں کی. حکومت اس بات کو کیٹیگوریکلی ڈینائی کرتی ہے کہتے ہیں نہ کوئی ڈیل نہ کوئی ڈیل. یہ افواہیں ہیں جو کہ پھیلائی جا رہی ہیں. کیا کہانی ہے ڈیل کی؟ اگر ڈیل آپ کو آفر ہوئی ہے تو ایگزیکٹلی کس نے آفر کی کب آفر کی یہ کیوں معمہ بن گیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. دیکھیں ڈیل کس نے آفر کی کس نے نہیں کی آپ کو پتا ہوگا کہ رانا ثناء اللہ صاحب نے کیا کہا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ 2 دفعہ ان کو ڈیل کی آفر کی گئی اور عمران خان نہیں مانتا. اس نے کہا میں ڈیل نہیں کرنا. اس نے کہا میں اپنی جگہ پہ کھڑا ہوا ہوں. انہوں نے ان کا لفظ تھے وہ اپنی جگہ پہ یہ ڈٹے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. اب ڈٹا ہوا وہ انسان ہوتا ہے جو اصول پہ ڈٹ جاتا ہے جو کسی
کسی آئیڈیالوجی پہ ڈٹ جاتا ہے. تو یہ ہمیشہ پازیٹیو لحاظ سے ہوتا ہے، لیکن ان کے نظر میں جو پازیٹیو چیزیں ہوتی ہیں وہ نیگیٹو ہوتی ہیں. یہ لوگ اچھے انسان کو، جو ایماندار ہو اس کو پاگل کہتے ہیں، جو اصول پرست ہو اس کو کہتے ہیں کہ یار یہ خر دماغ ہے. تو اس لحاظ سے ہے. نمبر 3، انہوں نے اس بات کا بھی کہا ہے کہ یار وہ جو ہم سے مانگ رہا ہے ہم ان کو دے نہیں سکتے، کیونکہ اگر ہم ان کو وہ چیز دے دیں تو وہ باہر ہوگا، ہم لوگ اندر ہوں گے، تو ہمیں حکومت کو یہ منظور نہیں ہے. اس کے علاوہ آپ نے دیکھا ہے باقی لوگوں نے بھی کہا ہے کہ کسی زمانے میں یہ ڈیل ہو رہی تھی. دیکھیے بات یہ کہ میں آپ کو ایک دفعہ پتہ نہیں آپ کے پروگرام میں کس میں جی نے جی بتایا تھا کہ بہت سینئر بندہ تھا گورنمنٹ کا، اس نے مجھ سے رابطہ کیا تھا کہ ڈاکٹر صاحب ہم چاہتے ہیں کہ عمران خان کے ساتھ ڈیل ہو جائے، اور ڈیل یہ تھی کہ وہ ہمیں برا بلا کہنا بند کر دے، اور ہم اس کے بدلے اگر وہ باہر جانا چاہتے باہر چلے جائے، وہ بنی گالا جانا چاہتے بنی گالا چلے جائیں. جس پہ میں نے کہا تھا کہ چاہتے کیا ہو؟ انہوں نے کہا تھا کہ بس وہ خاموش رہے، پولیٹیکلی ایکٹیو نہ ہو. میں نے کہا یہ بات تو میں ان کو کہہ بھی نہیں سکتا، مطلب وہ آپ سے بات کیا کرنی ہے، ان سے بات کیا کرنی ہے، میں آپ سے یہ بات آگے نہیں کر سکتا کہ یار یہ مجھے منظور نہیں ہوگا. تو اس قسم کی چیزیں ٹھیک تھی. تو یہ کافی عرصے سے چاہ رہی تھی. لیکن دیکھیں امپورٹنٹ چیز بات یہ کہ بات اگر آپ ڈیل کے لحاظ سے کریں، اس وقت ڈیل پاکستان کو ضرورت ہے، عمران خان کو یا کسی ٹھیک ہے. اور کو نہیں، پاکستان کو ضرورت ہے. آپ یہ دیکھ لیں کہ اس وقت پاورٹی کے لحاظ سے پاکستان کے اندر آپ کہنا کیا چاہ رہے ہیں کہ ڈیل کی ضرورت جو عمران خان صاحب کے ساتھ ڈیل ہوگی اس کی پاکستان کو ضرورت ہے، یا پاکستان کو اٹسیلف کسی ڈیل کی ضرورت ہے؟ پاکستان کو ڈیل کی ضرورت ہے عمران خان کے ساتھ، تاکہ یہ پولیٹیکل سٹیبلٹی آ جائے. جب تک پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں آئے گی پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ نہیں آئے گی، نہ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آئے گی. اس وقت تو کم ڈاکٹر صاحب پھر ترین ایک سوال ہے میرا، سوری میں آپ کو انٹرپٹ کہہ رہی ہوں، قطع کلامی کے لیے معذرت. آپ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کو اس وقت عمران خان صاحب کے ساتھ ڈیل کی اشد ضرورت ہے، ناگزیر ہے ڈیل. تو پھر آپ لوگ بارہا دعویٰ کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کو ڈیل کی آفر دی جاتی ہے حکومت کی جانب سے یا مقتدرہ کی جانب سے، تو پھر آپ لوگ ہی اس ڈیل کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے آفر کو بقول آپ لوگوں کے. تو پھر آپ ہی کہہ رہے ہیں کہ ڈیل ناگزیر ہے، پاکستان کو ڈیل کی ضرورت ہے، پھر آپ لوگ کیوں نہیں اس ضرورت کو اویل کر رہے اگر آفر ہو رہی ہے تو؟ دیکھیں وہ جو ڈیل آفر کر رہے ہیں وہ پولیٹیکل سٹیبلٹی کے لیے نہیں کر رہے، وہ اپنے کام کے لیے کر رہے ہیں. وہ لوگ کہتے ہیں کہ عمران خان کو بیچ میں سے پالیٹکس میں سے مائنس کرنے کی بات کرتے ہیں. دیٹ ٹھیک. از ناٹ اے ڈیل دیٹ اینی بڈی وڈ بی، اور اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. آپ نے کرنا ہے، آپ نے عمران خان کو پالیٹکس کے اندر شامل کرتے ہوئے ایک ایسا ماحول بنانا ہے جس میں فری فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشن کا ماحول بنے. دیٹ از دا ٹائم، دیٹ از دا نیڈ آف دا آور، کہ فری فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشن کیسے ہوں. ٹھیک ہے جی. کامران مرتضیٰ بھائی، ڈیل کی آفر جو ہو رہی ہے بقول ہمایوں صاحب کے، وہ ڈیل اپنے مفاد کے لیے آفر کی جا رہی ہے، پاکستان کے لیے نہیں. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی پاکستان کے لیے بڑا ناگزیر ہے، یہ ملک کے لیے مفاد میں ہے، یہ ضرورت ہے وقت کی ہے کہ عمران خان صاحب کے ساتھ ڈیل ہو جائے. لیکن ڈیل پی ٹی آئی چاہتی ہے اپنی شرائط پر. پہلے تو میں جاننا چاہوں گی کہ آپ کی کیلکولیشن، آپ کی آبزرویشن یا آپ کی انفارمیشن کیا کہتی ہے کہ واقعی ڈیل کی آفر ہوئی ہے؟ کیونکہ نون لیگ کے بھی کچھ لوگ اس طرح کے بیانات دے رہے ہیں. جاوید لطیف صاحب نے بات کی، رانا ثناءاللہ صاحب نے ڈھکے چھپے الفاظ میں بات کی. بہرحال باقی نون لیگ کے لوگ اس بات کو ڈینائی کر رہے ہیں کہ ڈیل کی کوئی آفر دی گئی. کیا ہے یہ معمہ؟ ڈاکٹر صاحب نے ایک چیز تو کنسیڈ کر دی، بڑا فرینکلی رادر کنسیڈ کر دی. انہوں نے کہا کہ ڈیل کی بات ہے مگر وہ عمران خان کی ضرورت نہیں ہے، وہ پاکستان کی ضرورت ہے. تو ڈیل تو اس بات تو یہ اس کو تو کنسیڈ کر لیا کیا انہوں نے. اب جس کی بھی ضرورت ہے، آفر کی بات بھی انہوں نے کنسیڈ کر لی. اب ذرا غور کریے کہ رانا ثناءاللہ صاحب کا اسٹیٹمنٹ، پھر ثناء اللہ صاحب کا اسٹیچر جو اس وقت موجود سیٹ اپ ہے. رانا صاحب میرے لیے بہت محترم، رانا صاحب کا اختیار ہے کوئی ڈیل جو ہے نا وہ کرنے کا. اگر کے ذہن میں آ گیا کہ نہیں ہے تو اگر ادروائز ہے تو پھر آپ کی مرضی، مگر اگر آنسر اس کا ہے نہیں ہے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ وہ چیز اس کو کنسیڈ کر رہے ہیں ڈاکٹر صاحب، ڈائریکٹلی نہیں، ایکسپریسلی نہیں، امپلائڈلی، کہ پاکستان کی ضرورت ہے. مان لیتے ہیں کہ پاکستان کی ضرورت ہے تو پھر رانا صاحب کیا کر رہے ہیں؟ انفیکٹ وہ ہوا بھر رہے ہیں. شیر بنو، مطلب کہ کھڑے رہو، ڈٹ کے کھڑے رہو، یعنی ڈیل نہیں کرنی ہے. کیونکہ ان کا بینیفٹ کس میں؟ ان کا بینیفٹ ڈیل میں یا ڈیل میں نہیں ہے. تو اب صورتحال سمجھ آ جاتی ہے اس سے
کہ انسائڈ سٹوری کیا ہے. یعنی رانا صاحب اسمارٹ پلے کر رہے ہیں آپ کے مطابق. وہ اسمارٹ پلے کر رہے ہیں. رانا صاحب پرانے جو ہے پولیٹیکل کر رہے ہیں. وہ اس کو ان کو کہہ رہے ہیں کہ شیروان تکڑے ہو جاؤ, آپ جیسا آدمی نہیں کر سکتا. ڈاکٹر صاحب نے مان لیا کہ ڈیل تو آفر بھی ہوئی ہے اور وہ پاکستان کی ضرورت ہے, عمران خان کی قطعاً ضرورت نہیں ہے, تو اس کا مطلب ہے ڈیل ہے جس کی بھی ضرورت ہے. اس کے اوپر اس وقت آرگیو نہیں کرتے. وہ دوسری طرف والی وہ یقیناً جو ہے نا وہ اس بات سے پریشان ہے, جو ان کو جو ہے نا وہ ٹویٹر اکاؤنٹ سے جو گالیاں شالیاں پڑتی ہیں وہ اسی سے زیادہ نا, مگر اس کا کوئی اس کے نتیجے میں کوئی خدا نہ خواستہ مس ہے اپنا ہے. باقی جو ہے نا وہ ظاہر ہے کوئی بھی پارٹی اپنے سامان کا خود ذمہ دار ہوتی ہے, اس کو اپنے فیصلے خود کرنے ہوتے ہیں, جس طرح سے مرضی کریں. مگر جو ہے نا وہ یہ سارے معاملات اس طرح سے سمجھ آتے ہیں پولیٹیکل ورڈ کے. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ علی مین گنڈا پور صاحب فرما رہے تھے کہ جی ابھی تک چھوٹی سی ڈیمانڈ بھی پوری نہیں کروا سکے کہ عمران خان صاحب کو ان کا ذاتی معالج جو ہے پرسنل ڈاکٹر وہ پرووائڈ کیا جا سکے, فراہم کیا جا سکے. تو کیا وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ تحریک انصاف کی جو بھی کرتا دھرتے ہیں وہ صحیح پالیسی لے کر نہیں چل رہے ہیں, ان کی بات میں وزن نہیں, ان کو بات منمانی نہیں آتی ہے, یا مکمل طور پہ ان کی کوئی اسٹریٹجی نہیں, حکمت عملی نہیں, ناکام ہو گئے ہیں؟ دیکھیے اس سب سے پہلے تو عمران خان کا کسی کو عمران خان سے ملاقاتیں نہیں کرواتے تھے. اب عمران خان اکتوبر سے لے کے جنوری تک یہ کہتے رہے کہ میری نظر کمزور ہے. مطلب آپ سوچیں اس وقت ان کی نظر کا چیک اپ ہوا تو وہ 6/36 تھا. مطلب یہ تھا کہ اس کے اندر صرف لائٹ پرسیپشن رہ گئی تھی, باقی کسی قسم کا امیج نہیں آ سکتا تھا. یہ انہوں نے بیرسٹر سلمان صفدر صاحب کو کہا کہ اپنی بائنی آنکھ پہ ہاتھ رکھ کے کہا کہ مجھے تمہارا چہرہ نظر نہیں آتا, مجھے صرف ایک لائٹ پرسیپشن نظر آ رہی ہے. ڈیلے کرنا ایز اے کرمنل نیگلیجنس. اب اس چیز کو چھپانے کے لیے وہ نہیں چاہتے ہیں کہ کوئی اور ڈاکٹر جو کہ انڈیپینڈنٹ ہو وہاں جا کے بیٹھے اور دیکھے کہ یہ ایکچوئل جو یہاں تک حالت پہنچی ہے وہ نیگلیجنس کی وجہ سے پہنچی ہے. ڈاکٹر سوری میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, آپ خود ایک ڈاکٹر ہیں, میں ذرا چاہتی ہوں کہ یہیں سے ذرا گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. 85% آپ کی پارٹی کلیم کرتی ہے کہ ان کا ویژن لاس ہو چکا ہے, 85%, اور آپ نے بھی ابھی اسی طرح کی بات فرمائی. تو یہ بات کنفرم ہے کہ 85% کا ویژن لاس ہو چکا ہے. ہم نے ڈاکٹر صاحب کے ساتھ پروگرام بھی کیا تھا, آئی اسپیشلسٹ جو تھے انہوں نے یہ بتایا تھا کہ اگر ان کو ود ان 48 آورز انجیکشن لگوا دیا جاتا تو شاید یہاں تک لاس نہ ہوتا. تو نیگلیجنس ہے یہ. That is exactly what I am saying. یہ جو سی آر ہے نا, لیکن حکومت والے کہہ رہے ہیں کہ 85% والی بات غلط کی جا رہی ہے. دیکھیں ایسا ہے, مجھے تو نہیں پتا نا, میں تو اس رپورٹ کی بات کر رہا ہوں جو سپریم کورٹ میں ان لوگوں نے جمع کرائی ہے. وہ سپریم کورٹ میں انہوں نے جمع کرائی ہے, اس کے آخر میں لکھا ہوا ہے کہ یہ 8/36 جو پہلا جو ڈاکٹر عارف نے چیک اپ کیا تھا وہ 8/36 تھا. 8/36 از 85% لاس آف دا ویژن. اس کے بعد انہوں نے ٹریٹمنٹ کرائی, اس ایک ٹریٹمنٹ کی وجہ سے وہ 8/24 ہو گیا ہے. 8/24 کا مطلب یہ ہے کہ 75% ابھی بھی ویژن لاس ہے. اس کے بعد ان لوگوں نے یہ ان ایڈڈ آئی ہوتا ہے. جب میں آپ سے پوچھتا ہوں آپ کی نظر کمزور ہے کیا ہے, تو آپ یہ نہیں کہتی کہ اینا کے ساتھ ٹھیک ہوں, آپ کہتے ہیں میرے +3 ہے, +2 ہے, یا -4 ہے, ٹھیک ہے. تو آپ ہمیشہ ان ایڈڈ اپنا ویژن بتاتے. تو ان ایڈڈ ویژن جو عمران خان کا ہے وہ اس وقت ایز آف ناؤ آفٹر ٹریٹمنٹ از 6/24. اچھا, دوسرا انہوں نے پھر کریکٹ کر لیا, پوری طریقے سے پوری کوشش کر لی کریکٹ کرنے کی, تب بھی وہ 6/9 ہوا, 6/6 نہیں ہوا. کوئی بھی شخص جو اینک لگاتا ہو, کامران صاحب بھی لگاتے ہیں, کوئی بھی لگاتا ہو, اگر اس کے ایک سائڈ کی اینک 6/9 ہے اور دوسری سائڈ پہ 6/6 ہے, وہ کوئی ایک کام بھی صحیح نہیں کر سکتا. ایسے موقع پہ عام طور پہ آپ کو ایک پیڈ لگانا پڑتا ہے اپنی اس آنکھ میں جو نہیں دیکھ سکتی یا جس میں پرابلم ہے, اور آپ کو ایک آنکھ سے دیکھنی پڑتی ہے. یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو ڈیلیبریٹ ڈیلیٹ اور نیگلیجنس کی وجہ سے ہوا ہے. یہ پوائنٹ ہے کہ جس کی وجہ سے اب یہ لوگ اس لیے نہیں دکھانا چاہتے یا کسی اور کو لانا نہیں چاہتے کہ ان کا پول نہ کھل جائے. ان لوگوں نے جب ایک صحافی نے یہ بتایا تھا کہ یہ ہوا ہے, ان لوگوں نے اس صحافی کو کہا ہے کہ تم جھوٹ بولتے ہو, تم غلط بیانی کرتے ہو, لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے دس از واٹ ہیپن جی. تو میں جو چیزیں بتا رہا ہوں میں آپ کو اس رپورٹ کے حوالے سے کر رہا ہوں جو سپریم کورٹ کے اندر ہوئی تھی اور وہاں سے ریلیز ہوئی ہے. اس رپورٹ کے مطابق یہ 3 چیزیں ہوئی ہے. نمبر 1,
जनवरी में इनकी आई के एग्जामिनेशन हुआ था, उसमें पता चला 6/36 है, उसको फ़ौरन इमरजेंसी तौर पे लेकर गए, ट्रीटमेंट हुई, और उसके बाद 2 हफ्ते बाद जो दोबारा एग्जामिनेशन हुआ इस पर 6/24 है, थोड़ी सी इम्प्रूवमेंट हुई है, लेकिन ये जो 6/36 तक गई है ये नेग्लिजेंस था। ठीक है जी, ये नेग्लिजेंस था। कामरान भाई आपकी तरफ आ रही हूँ। कामरान भाई, जेयूआई बहुत सी चीज़ों पे पीटीआई को सपोर्ट करती है, बहुत से मामलात पे आप लोग एक पेज पर, अगर मैं ऐसे कहूँ तो गलत नहीं होगा, फिर आप लोगों की जो बैक टू बैक मुलाकातें होती रही उसमें भी आप अक्सर प्रोग्राम में शिरकत करते रहे, डॉक्टर साहब भी, वो उसका ऊँट किसी करवट नहीं बैठ सका। उसमें आप लोग कहते थे कि ये लोग संजीदा नहीं, ये लोग कहते थे कि शायद बात नहीं बन पा रही, जो भी मामला था आपने बड़ा क्लियरली उसकी वजाहत भी की थी मेरे प्रोग्राम में भी, बाकी प्रोग्राम्स में भी। एक तो मैं जानना चाहती हूँ कि जब आप भी सिटिंग गवर्नमेंट से खुश नहीं हैं और आप लोग भी एक क्लियर राय रखते हैं, तो मुखालिफत के बावजूद बाकायदा एक बयानी है आप लोगों का, इसके बावजूद आप बड़ी तहरीक अभी तक चलाने में नाकाम क्यों रहे हैं? क्योंकि बहुत से लोग ये समझते थे कि जेयूआई पीटीआई मिलकर एक तहरीक चला सकती है जो कि हुकूमत के लिए डेफिनेटली बड़ी प्रेशराइज होगा, हुकूमत प्रेशराइज होगी, हुकूमत उस चीज़ को बड़ा सीरियस लेगी जब मौलाना फजल रहमान साहब अगर लीड करते हैं और पीटीआई वाले मौलाना साहब के पीछे होते हैं, क्योंकि पीडीएम तहरीक जब चली थी तो उसमें भी मौलाना साहब ने लीड किया था। देखिए, नाकाम तो आप उस वक्त कह सकती हैं कि जब कोई तहरीक चलाई गई और उसको कामयाब नहीं हुई तो फिर नाकाम हुई। नहीं, तहरीक चली ही क्यों नहीं, मैं बेसिकली ये पूछना चाह रही हूँ। जी जी, चली ही क्यों नहीं? मैं 2-3 वजूहात बता देता हूँ। बहुत बड़ी थी, मैं और डॉक्टर साहब इकट्ठे बैठते हैं और मैं बात बातें शेयर कर लेता हूँ, ये बातें हम शेयर कर लेते हैं जो आपके साथ शेयर नहीं कर सकते। ठीक। तो उसमें जहां तक हम पहुंचे थे, मैंने और असद कैसर साहब ने, और उनके साथ टीम भी थी, मेरे साथ भी एक टीम थी, हमने चीजें तय कर ली थी तकरीबन, और इन्होंने बाकायदा, मैं जुबानी बात कर रहा था, इन्होंने बाकायदा उसके नोट्स लिए थे, और नोट्स लेने के बाद तो फिर जब एक दिन मौलाना की मौजूदगी में जब रिप्लाई किया गया, उन्होंने कहा जी तकरीबन आपकी बातें हमें कबूल है। अब वो कबूल है तो मैंने इनको कहा कि अच्छा, जो मेरी बातें थी वो मुझे व्हाट्सएप कर दीजिए, आपने चूंकि नोट्स लिए थे, और जो आप कह रहे हैं वो भी व्हाट्सएप कर दीजिए, मुझे पार्टी के सामने रखना। तो वो फिर उसके बाद कभी भी नहीं हुआ। ये गिला मैंने अभी भी किया था जब अशरफ साहब और बाकी पीटीआई के जो दोस्त थे वो आए थे मौलाना के घर, तो मैंने उनसे गिला किया कि आपने उस वक्त जो ना मुझे ये कहा, और उसके बाद जो ना फिर मंजर से गायब हो गए। तो उन्होंने कहा नहीं, अभी शुरू करते हैं। फिर उसके बाद अभी तक वो बात वो नहीं हुई। देखिए, सियासत जो है अपनी अपनी पार्टी के लिए अपने अपने मंशूर पे काम करने का नाम है। हम ऐसा कोई काम नहीं करना चाहते। अब पिछली जो एपिसोड थी जो इनके अगेंस्ट थी, उस सारी का बेनिफिट जो है या नून लीग ने उठाया है या पाकिस्तान पीपल्स, फ्रैंकली स्पीकिंग, इन दो पार्टीज ने उठाया है मेन। हम ऐसा कोई काम नहीं करना चाहते कि हम फिर टॉपल करें और उसके बाद जो ना हम आधे पे रह गए, हमारी जो सीट्स थी वो 50% रिड्यूस हुई है। हम ऐसा कोई काम नहीं करना चाहते जिसके नतीजे में हम फिर कहें कि जी अब मजीद आधे पे रह गए, यानी 25% पे आ जाए। तो हम इनके साथ बैठ के बात करने की हमने बात की थी, बात इन्होंने तकरीबन की कह दी, फिर नहीं हुई। अच्छा, दूसरा प्रॉब्लम ये है कि ये खुद फैसला कर लेते हैं और फिर फैसला करके उसके बाद ये कहते हैं ये हमने फैसला कर लिया, और आप इस वक्त आपकी जो भी हैसियत है, इवन अगर आप उसको लीड कर रहे हैं तो बात हमारी माने, वो हमारे लिए मुमकिन नहीं होता। हम डिसिप्लिन के तहत चलते हैं, पार्टी के अंदर भी, और बड़ा सख्त डिसिप्लिन होता है। अगर मेरा मौलाना साहब से किसी बात पे इख्तिलाफ भी हो, मैं बाहर आगे नहीं कहूंगा, इसी तरह कोई और भी नहीं कहेगा। ये हमारे साथ जो है ना इश्यूज है, वो फिर आगे नहीं बढ़ पाया। अच्छा, तो मौलाना साहब पे ज़्यादा तनकीद करते थे अलीमीन गंडापुर साहब, जो कि अब वज़ीर आला नहीं है केपीके के, उनको रिप्लेस कर चुके हैं सुहेल अफरीदी साहब, क्योंकि इमरान खान समेत पीटीआई के लोगों को बहुत से इशूज़ थे अलीमीन गंडापुर साहब की परफॉर्मेंस पर। और ये खबर भी मंजर आम पर आ चुकी थी कि इमरान खान साहब ने गालिबन ये पैगाम भेजा था अलीमीन गंडापुर साहब को कि आप मौलाना फजल रहमान साहब पे तनकीद में हाथ हल्का रखा करें। यानी इमरान खान साहब को बात रियलाइज़ हुई कि मौलाना फजल रहमान साहब की ज़रूरत है पीटीआई को, तो लिहाजा उनको बार बार इस बात पे समझाया गया। अब जाहिर बात है कॉन्स्टिट्यूंसी की भी एक सियासत होती है, हल्के की सियासत होती है, तो वो हल्के की वजह से भी शायद वो मौलाना फजल रहमान साहब पे तनकीद में हाथ हल्का नहीं रख सकते थे अलीमीन गंडापुर साहब। इस पर बात करेंगे और आगे अब क्या होने जा रहा है ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक नाजरीन। कामरान मुर्तज़ा साहब और डॉक्टर हुमायूं मोहम्मद साहब मेरे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, ब्रेक से पहले मैं एक बात कर रही थी, जैसा कि कामरान मुर्तज़ा भाई जवाब दे रहे थे सवाल का कि आखिर क्या वजह है कि पीटीआई और जेयूआई की बैक टू बैक बड़ी बैठकें हुई, मुलाकातें हुई, लेकिन ऊंट किसी करवट नहीं बैठ सका। बहुत से लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कि शायद दोनों पार्टियां, क्योंकि बहुत से मामला पे एक पेज पर हैं, एटलीस्ट एक बयानिया तो आप दोनों का मिलता जुलता है, तो आप लोग शायद इकट्ठे होंगे, कोई बड़ी कैंपेन चलाई जाएगी, तहरीक चलाई जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। तो उन्होंने अपनी पोजीशन बताई, आप लोग अपनी भी बताते रहे। लेकिन मैंने एक बात जो कि कोट की कि उन दिनों में ये भी खबर सामने आई थी कि अली मीन गंडापुर साहब को बाकायदा समझाया गया खान साहब की जानिब से कि आप मौलाना फजल रहमान साहब पे तनकीद ना किया करें। इट मीन्स कि बानी चेयरमैन पीटीआई चाहते हैं कि अब मौलाना फजल रहमान साहब पे पीटीआई तनकीद ना करे। देखिए, ऐसा है कि तनकीद अपनी जगह बात और अगला सवाल होती ये भी कि मौलाना फजल रहमान साहब पे तनकीद फिर अली मीन गंडापुर साहब क्यों करते रहे? देखिए, उसका मुझे नहीं पता, वो अली अमीन बताएगा, लेकिन उसूलन अगर इमरान खान ने कहा था को नहीं करना चाहिए, लेकिन जो मेन जो प्रॉब्लम है जो मेरी समझ में आती है, अब जो अभी कामरान मुर्तज़ा साहब ने बताया है वो अपनी जगह पे सही है, इन्होंने मुझे भी ये बताया, लेकिन मेरा नज़रिया ज़रा फ़र्क है। फ़र्ज़ करें मैं और आप एक जगह पे इकट्ठे चलना चाहते हैं एक सफ़र पे, और मैं आपसे डिस्कशन कर लेता हूँ, और उस ठीक है, सफ़र का फ़ायदा एट द एंड ऑफ द डे हम दोनों को भी होता है और ओवरऑल पूरे मुल्क को भी होता है। ठीक है, फर्ज करें आप जो है ना किसी वजह से आप स्लो डाउन हो गई हैं, आप नहीं कर रही हैं, कुछ कर रही है, वहां पे मेरा ये फर्ज बन जाता है कि मैं आपको पुश करूं कि आओ ये चीजें कर लो, और बाज़ दफा हो जाता है। इसमें मेन प्रॉब्लम ये है मोटिवेशन जो कि दूसरे को दी जाती है। जी, मेन प्रॉब्लम है वो ट्रस्ट डेफिसिट है। ट्रस्ट डेफिसिट दोनों तरफ से है। वो उन्होंने बताया कि हम ये नहीं चाहते कि कल को फायदा ये लोग उठा ले और हम कर ले। हम ये समझते हैं कि जी वो इस तरह का कोई काम शायद करे ना, क्योंकि दे आर ऑलवेज हैव बीन शोन कि यार ये प्रो गवर्नमेंट रहे या प्रो एस्टैब्लिशमेंट रहे, तो वो एक ट्रस्ट डेफिसिट अपनी जगह पर है। मैं ये समझता हूँ यहाँ पे मौलाना साहब जो कि इस वक्त बड़े लीडर बाहर हैं और अपोजिशन के बड़े लीडर हैं, ऑपोजिशन के वाहिद बड़े लीडर हैं जो बाहर हैं। मैं अगर उनकी जगह हूं, मैं इस पॉइंट को देखें, बाज़ दफ़ा अपॉर्चुनिटीज़ आपके सामने आती हैं, आपने उसको सीज करना होता है, आपने इंतज़ार नहीं करना होता। जब लहर आती है तो आपने उस लहर के ऊपर राइड करना होता है, सर्फिंग करनी होती है। ये वो लहर है जिसमें अगर पीटीआई के जो वर्कर्स हैं, पीटीआई के जो फॉलोअर्स हैं, एक बहुत बड़ी तादाद है। अगर आज मौलाना साहब मेरी नज़र में इसको आगे बढ़ के लीड करे, ही कैन हैव अ सिग्निफिकेंट गेन इन ऑल दीज थिंग्स। और जहां पर मेरी समझ आती है कि केपी में दो ही बड़ी पार्टियां हैं, एक तहरीक इंसाफ है, दूसरी मौलाना साहब की है। ठीक अगर है, इनकी आप एडजस्टमेंट हो जाती है कि भाई ये ठीक है, तो हम ये सारी वो सीटें जो 20-25 सीटें या 15 सीटें जो कि बाकी पॉलिटिकल पार्टीज को मिल गई हैं, ये सीटें हम बिटवीन मौलाना साहब और अपने दरमियान में डिवाइड कर सकते हैं। हम कहते हैं यार हमें ये 3-4 बंदे चाहिए, हम ये 4-5 ठीक है हम जी। रख लेते, 10 दे देते, 12 आपको दे देते, हमारी चलें, वजह से हम इनको सपोर्ट कर सकते हैं। बलूचिस्तान में इनकी हुकूमत आ सकती है, हमारे साथ मिलके ये लोग पंजाब में एंटर हो सकते हैं, सिंध में ये लोग सिग्निफिकेंट गेन कर सकते हैं। ओवरऑल इनको बहुत बड़ा गेन है अगर ये इस चीज को लेकर आगे बढ़े। लेकिन मैं समझता हूं कि ये जो बर्डन है या ये जो चीज है, ये मौलाना साहब अगर इसको लेकर चले, मौलाना साहब खुद लेकर चले, मैं समझता हूं ही विल कम आउट टू बी अ मच बिगर पॉलिटिकल फिगर देन व्हाट ही इज नाउ। जी कामरान भाई, जैसे कि ट्रस्ट डेफिसिट की बात की डॉक्टर साहब ने अभी गुफ्तगू के आगाज़ में, तो ट्रस्ट डेफिसिट का मामला तो आपकी जमात को भी फेस करना पड़ा पीटीआई की तरफ से। क्यों? क्योंकि आपने भी बारह बात बताई कि आप लोग इन पे ट्रस्ट नहीं कर पा रहे थे। बयानात में आपको स्टेटमेंट्स तब्दील होती दिखाई देती थी और आपको लगता था कि इधर भी राब्ते हैं उधर भी राब्ते हैं। आपने कैटेगोरिकली ये बातें की थी टीवी टॉक शोज़ में बैठ के, मेरे प्रोग्राम में भी। तो आप अपनी तरफ से भी बता दीजिएगा कि आप लोगों की तरफ से जो ट्रस्ट डेफिसिट का आप लोगों को सामना करना पड़ा पीटीआई की तरफ से, उसकी क्या वजह थी? मेन जो प्रॉब्लम था वो क्या था? चलें उस प्रॉब्लम को अब हम अगर नज़रअंदाज करते हैं आप लोग आगे फ्यूचर में जाके, तो आगे जाके क्या आप लोग कोई ग्रैंड अलायंस बना सकते हैं? जैसा कि डॉक्टर साहब ने कहा कि अगर मौलाना फजल रहमान साहब जो कि बड़े एक्सपीरियंस तजर्बाकार एक अपोजिशन लीडर के तौर पे बाहर नज़र आ रहे हैं, अभी वो जेल में नहीं है, तो आप कोई तहरीक चला सकते हैं? पीटीआई वालों की एक्सपेक्टेशंस हैं आपसे? 2-3 चीजों का जवाब ऐसा है कि जो अली अमीन साहब की बात आपने की,
مجھے صاحبزادہ حامد رضا صاحب نے فون کیا کوئٹہ میں تھا میں، ٹھیک ہے، اور شاید میرا خیال کوئی تہوار تھا، شاید عید کا ہوگا یا کوئی اور اس طرح سے، جو میں گزارنے کے لیے گھر میں تھا. ٹھیک ہے، تو مجھے فون کیا صاحبزادہ صاحب نے، اور انہوں نے کہا کہ علی امین صاحب اور مولانا کو نزدیک لائے. شاید علی امین صاحب جو ہے وہ یہ بات یا ان کے ساتھ تھے یا ان کو سنائی جا رہی تھی یا جس طرح سے بھی. اچھا، تو میں نے یس کیا. میں نے ان کو کہا کہ مولانا صاحب پٹھان ہے، پٹھان کے گھر چلا جائے کوئی تو وہ مجبور ہو جاتا ہے. اس کے بعد جو ہے نا پھر حامد رضا نے پھر فون کاٹا. پھر اس کے بعد اس سے کہا میں تم کو دوبارہ فون کرتا ہوں. پھر 5 منٹ کے بعد دوبارہ کال ہوئی. انہوں نے کہا ٹھیک ہے، اور یہ بات میرے ساتھ طے کی. میں اب نام لے کے بتا رہا ہوں، پہلے حامد رضا صاحب کا نام میں نے شاید کہیں نہیں لیا ہوگا، مگر یہ علی امین سے انہوں نے کاٹا. پھر اس کے بعد 5 منٹ بعد دوبارہ فون کیا، اور طے یہ ہوا کہ علی امین صاحب جو ہے وہ مولانا کے گھر جائیں گے اور میں فیسیلیٹیٹ کروں گا، میں وہاں پہ موجود ہوں گا، اور اس معاملے کو اس طرح وہ کر لیں گے. مگر پھر اگین وہی ہوا جو پہلے ہو رہا تھا. اب یہ بات یہ کہہ رہے ہیں نا کہ مولانا صاحب بڑے لیڈر ہیں، بالکل بلا شبہ بڑے لیڈر ہیں، مگر عزیزی صاحب بھی تو جو ہے نا ایکولی بڑے لیڈر ہیں، بڑے محترم ہیں ہمارے لیے، اور ان کے پاس وہ اویلیبل ہیں. اور اگر وہ تحریک چلاتے ہیں تو ہم نے کبھی اپوز نہیں کیا. دیکھیے 8 فروری کا جو ہے نا ہم نے ختم کر دیا. بلوچستان میں خیبر پختونخوا میں تو انہوں نے خود اپنا 8 فروری والا پروگرام ناکام بنایا. یہاں پہ میٹرو اسلام آباد میں بند ہو گئی، پشاور میں چلتی رہی. سارا کچھ اس طرح سے انہوں نے خود بنایا. بلوچستان سے یہ ابھی ڈاکٹر صاحب چیک کر لیں اس میں بہت بڑا حصہ، بہت بڑا کردار جو ہے وہ جے یو آئی کا تھا اس کو کامیاب بنانے میں. مگر اس کے بعد پھر اس میں کوئی اس پہ بات وہیں پہ ختم ہو جاتی ہے. اب وہی اعتبار کی بات ہے، اعتماد کی بات ہے. انفیکٹ جو ہے نا ہم میں سے کوئی ایک دوسرے کے ہاتھ میں استعمال نہیں ہونا چاہتا. وہ ہمارے ہاتھوں میں استعمال نہیں ہونا چاہتے، ہم ان کے ہاتھ میں استعمال نہیں ہونا چاہتے. ہم جو ہے نا وہ اس وقت ظاہر ہے زیادہ مشکلات میں ہیں. ہم اس وقت کنارے پہ کھڑے ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں، اس سے جو ہے نا اپنی ایجوکیشن جو ہے نا وہ کر رہے ہیں. مگر اگر آپ دیکھیں نا، یہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ سے لڑ رہے ہیں. پہلے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ یہ اس حد تک تھے کہ یہ کہہ رہے تھے نا کہ جی اسٹیبلشمنٹ کی پارٹی رہی ہے. بالکل رہی ہوگی، ان کی بات درست ہو سکتی ہے ڈاکٹر صاحب کی، مگر ان کو وہ سٹیٹمنٹس بھی تو یاد ہے نا جب یہ کہتے تھے کہ آرمی چیف جو ہے والد محترم ہوتے ہیں پوری قوم کے، اور سارا کچھ وہ چلاتے ہیں. تو وہ چلائیں، سب کچھ کریں، مگر اس بات میں پاکستان میں یہ ایک حقیقت ہے. اب یہ اسٹیبلشمنٹ سے اگر ان کی ناراضگی ہے، ہم اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ آگے اسی طرح سے جب کل کی جنرل فیض والی اسٹیبلشمنٹ تھی اس کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں. اور اس کے بعد جو ہے نا وہ لڑائی کے بعد جو ہے نا یہ کہتے ہیں کہ اب تو تحریر لکھنے پہ ایک ساتھی ان کا کہے گا کہ وہ کون سی بات ہے جس پہ آپ نے ماننا تھا. میں نے تو کہا کہ جس بات پہ ایگری کرنا ہے ایگری کرو. تحریر لکھتے ہیں آپ، ہم کو پابند کر لو، ہم آپ کو پابند کر لیں گے تاکہ ہم اپنی پارٹیوں کو جواب دے سکیں. وہ تحریر کی طرف کوئی نہیں آتا، یہ ہے مسئلہ. ٹھیک ہے جی ڈاکٹر صاحب آپ اس میں کچھ ایڈ کرنا چاہیں گے؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں یہ انہوں نے بالکل صحیح کہا ہے. اور اس میں وہ سارے پاکستان تحریک انصاف کے جو لیڈران ہیں ان کو اس کو چاہیے، ان کے ساتھ بیٹھنا چاہیے. اور اگر فرض کرے وہ کسی وجہ سے نہیں ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیکھیے یہ ہو جاتی ہے بعض دفعہ آپ کی چاہ اندر سے ہوتی ہے. جب آپ کی چاہ اندر سے ہوتی ہے تو آپ اگلے کو پش کرتے ہو. تو اگر یہ کہتے ہیں کہ جیسے اچکزئی صاحب ایک بڑے لیڈر ہیں، اس میں کوئی شک نہیں وہ بڑے لیڈر ہیں، اور بڑی خان صاحب نے جب ان کو اپوزیشن لیڈر بنایا ہے تو بہت امپورٹنٹ چیز ہوگی تبھی بنایا ہے. تو مولانا صاحب کو چاہیے اچکزئی صاحب سے بات کرے، اچکزئی صاحب کے تھرو پاکستان تحریک انصاف کو پش کروایا جائے. وہ کہتے ہیں when there is a will there is a way. اگر آپ کا، میری نظر میں یہ ہے کہ اگر کوئی ایسی چیز بن سکتی ہے جو ان دا لانگ ٹرم پاکستان کو ہیلپ کرے اور ایٹ دا سیم ٹائم اس سیناریو سے نکل جائے، جتنی جلدی مولانا صاحب اس کو لے کر نکلیں گے اتنا ان کو ایڈوانٹیج ہوگا. دیکھیں ورنہ میں یہ سمجھتا ہوں، میری نظر میں یہ ہے کہ اس وقت عمران خان ٹھیک ہے ہی از ان جیل، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ہی از دا موسٹ پاپولر پرسن. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے ایک اصولی وہ موقف لے کر
जेल में बैठे हुए हैं, वरना आज तक कोई पॉलिटिकल लीडर इतनी देर मुसलसल जेल में नहीं रहा। जो आसिफ अली जरदारी साहब कहते थे वो हार्डली 2-3 महीने जेल में होते थे, बाकी सारा टाइम हॉस्पिटल में या घरों में होते थे। वो जेल सलाखों के पीछे नहीं होते थे, और अगर एक दो दफ़ा वो सलाखों के पीछे गए तो वो भी एक स्पेशल किस्म की जेल होती थी जिसको बनाई जाती थी। तो इन सब चीज़ों को छोड़ दे। मैं अगेन, मेरी ये रिक्वेस्ट होगी अगेन मौलाना साहब से भी और थ्रू इनसे, कि अगर वो ये समझते हैं ठीक है, ही शुड टेक द लीड। व्हेन यू टेक द लीड दैट मीन्स यू कम फॉरवर्ड। जी कामना साहब, दूसरी बार मेरे प्रोग्राम में रिक्वेस्ट कर दी है डॉक्टर साहब ने कि आपको लीड करना चाहिए, और लीड करने के बाद मौलाना साहब इससे भी ज़्यादा एक बड़ा फिगर बन के सामने आएंगे। ऑलरेडी वो एक सीनियर सियासतदान है, ज़ीरक सियासतदान है विदाउट एनी डाउट। तो क्या सोचे आप लोगों ने पे? नहीं, मैं तो सोचने का मजाज नहीं हूँ, अकेला आदमी। मैं तो सिर्फ जी, एक जी। वोट कम होता। नहीं ये डॉक्टर साहब मेरे प्रोग्राम में तो सिर्फ नहीं कह रहे होंगे ना, देखें अब आप लोगों तक इस तरह के पैगाम वैसे भी पहुंचते होंगे। मौलाना उम्रे पे हैं, ये सारी सूरत हाल मैं अगेन उनके सामने रख दूंगा। मैं मतलब वो इख्तियार नहीं रखता कि पार्टी के साथ कोई एक फैसला भी कर सकूं, सारे सही। फैसले। हाँ, तो वो मौलाना के सामने मैं ये यकीनन ये बात रखूंगा कि बल्कि ये तो चले जाएगा, ऑन एयर चला जाएगा, तो इसके ऊपर जो है ना इसके फेवर में भी बातें आने लग जाएंगी, अगेंस्ट भी बातें आने लग जाएंगी। जी, हम ये सारा कुछ पार्टी के सामने रखेंगे, पार्टी के सामने रख यानी के अब आज फिर जो एक बहस कुछ ये शुरू हो होगा, जाएगी कि डॉक्टर हुमायूं मोहम्मद साहब ने प्रोग्राम में कामरान मुर्तज़ा साहब से ये अर्ज किए 2 बार कि मौलाना साहब को लीड करना चाहिए। मौलाना सिंसियरली आगे चलने के लिए, साथ चलने के लिए तैयार थे। ये मैं उनसे पूछे बगैर, पार्टी से पूछे बगैर ये बता रहा हूँ। मगर जो है ना वो जिस तरह से मामलात होते थे, वो उसके बाद फिर हम डर के पीछे हो जाते थे। एक मसला तो ये होता है कि इनके यहाँ वो डिसिप्लिन जो नहीं होता, वो एक जगह से अच्छी वाइब्स आ रही होती हैं, दूसरी जगह से बुरी। बल्कि कामरान भाई मुझे याद है जब ये बैठकें हो रही थी, बैक टू बैक मुलाकातें, और उसके बाद रुक गई थी, तो असद कैसर साहब गालिबन, जब आप शायद मुल्क से बाहर थे, गालिबन वो मुल्क से बाहर, आप शायद मुल्क से बाहर थे, वो मुल्क से बाहर थे, एग्जैक्टली, और कहा जा रहा जी राब्ते भी फिर काट दिए थे। ये वाली बात जरा मैं कह रही थी, जरा ये दोबारा रिकॉल कीजिएगा जरा, ये क्या मामला हुआ था? उसमें भी मामला ये हुआ था कि हम जो है पार्लियामान में बैठे थे। पार्लियामान में मेरा ख्याल लीडर का चैम्बर था, वहां बैठे थे, वहां पे नोट्स लिए गए थे। इनके साथ वो लोग भी थे जो कि टीम के मेंबर नहीं थे उनके, और तहरीर उन्होंने तहरीरी नोट लिए थे। और उसके बाद जो है ना दूसरे तीसरे दिन दोबारा फोन आया, वो उस वक्त भी बात जो है वो किसी को सुना रहे थे। उन्होंने कहा कामरान भाई वो नोट्स हमसे गुम गए हैं। उस वक्त किसी और दोस्त का फोन आया, मैं नाम ले सकता हूँ मगर नहीं लेता। तो वो नोट्स गुम गए हैं, तो आप रिपीट करें कि आपकी डिमांड्स क्या थी। मैंने रिपीट कर दी। मुझे पता था कि कोई और सुन रहा है इसको, मुमकिन तौर पे खातून हो सकती हैं वो। तो वो सुनाया गया, और वो उसके बाद जो है ना उन्होंने कहा कि ठीक है, हमने दोबारा नोट्स ले लिए, बात खत्म हो गई। फिर उसके बाद मौलाना साहब की मौजूदगी में उन्हीं शख्स से मैंने कहा कि भाई साहब आपने 2 दफा मुझसे वो सब कुछ वो करवा लिया है, अब आपकी तरफ से जवाब क्या है? असद कैसर साहब मुल्क से बाहर, वो साहब जो है ना वो आपकी सारी बातें तकरीबन कबूल है। मैंने कहा कि वो मैंने जो कुछ कहा था वो भी दे दो लिख के, और जो कुछ आप कह मुझे व्हाट्सएप कर दो। तो वो नहीं हुआ कभी भी। चलो कभी भी नहीं हुआ। डॉक्टर साहब आपका लास्ट कमेंट। देखिए, मैं अर्ज वर्ज की बात नहीं है, मैं एक बेसिक प्रिंसिपल कॉन्सेप्ट की बात जी जो लीडर लोग होते हैं ना, वो लीड नहीं, ठीक वो करते नहीं है। ठीक। नंबर 2, जो फ्रंट पे आके जब आप खेल रहे होते हो ना, तो आपकी शख्सियत ऐसी होनी चाहिए कि आप बात करो और उनको कहो कि अभी बैठो, ये डिसाइड करो और फलाना करो। देयर इज वेज एंड मीन्स ऑफ डूइंग इट। लेकिन अगर ये बात होती है कि उन्होंने दिया नहीं, उन्होंने 3 दफा किया नहीं, उन्होंने फलाना दफा किया नहीं, दैट इन माय ओपिनियन, मेरी अपनी ओपिनियन में इसमें थोड़ी सी मुझे वीकनेस झलकती है। मैं अगेन ये बात बताता हूँ, नहीं तो ये वीकनेस आपको लगता है कि मौलाना साहब की तरफ से है, जेयूआई की तरफ से है? मैं उसका 1 मिनट जवाब दे। जी कामरान भाई चलें। मैं अगेन बात करता हूँ।
मेरे लिहाज से आती मैं आपकी तरफ important कामना भाई। जी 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 डॉक्टर जो साहब। हाँ, जो ऐसा है अपॉर्चुनिटीज आती कि जो अपॉर्चुनिटीज आती हैं वो थोड़ी देर के लिए आती हैं, आपने उस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करना होता है। तो कौन नहीं कर दैट इज सका ना, मैं जानना चाहिए डॉक्टर साहब, ये पीटीआई की तरफ से नहीं हो पा रही आपको थी या देखिए, जेयूआई मैं पीटीआई की कमजोरी तो बयान कर ही रहा हूँ। ठीक। पीटीआई की अपनी कमजोरी है, उसके अंदर एक डिसीजन मेकिंग में मसला आ रहा है। दैट इज वाई इट इज इवन मोर इम्पोर्टेंट कि कोई जो सफ़े अव्वल के लीडरान में से कोई एक शख्स हो जो उसको लेकर चल पड़े। बाज़ दफ़ा आप लोग इकट्ठे होते हैं, एक दूसरे के मतलब दुश्मन होते हैं, लेकिन रेस में ऐसे कितनी दफ़ा हुआ है कि एक बंदा गिरा है, वो आगे था, वो गिरा है, ठीक दूसरे बंदे ने उसको उठा के उसको कहा कि तुम चलो और उससे पीछे रहे, लेकिन वो ज्यादा मशहूर हुआ है। ठीक तो है। बाज़ दफा आपको आउट ऑफ द वे, आउट ऑफ द बॉक्स थिंकिंग करके जाना पड़ता है। ठीक है जी थैंक जी यू। जी जी कामरान भाई आप कुछ कहना चाह रहे थे। ऐसा है कि ये कह रहे हैं कि बड़े लीडर्स, वो तो बड़े और छोटे लीडर्स की अलग बात है, दरमियान में मैं था, मैं तो एक आम मामूली वर्कर हूँ, मैंने बीच में मारा जाना था कि अगर मैं बगैर किसी के तो मुझे अपनी इज्जत अजीज है, मैंने हर चीज को, और हर इंसान की शख्सियत पे उसके पेशे का असर होता है। मैं भी मोहतात आदमी हूँ, वकील हूँ, मोहतात हूँ, हर चीज को जो है वो तहरीर की शक्ल में लाना चाहता हूँ ताकि जो हो हम पाबंद हो जाएं, उसके बाद जो है ना आगे मिलके इकट्ठे बढ़ सकते हैं। कल अगर कोई उसकी पाबंदी न करे, हम किसी को कन्फ्रंट करवा सकते हैं कि ये देखिए ये हमारे दरमियान तय हुआ था, ठीक है। आप माने ना माने ये आपकी मर्जी है, मगर जो ना इन शराइत के तहत हम आगे चले थे। चलें जी, हम भी आगे चलते हैं क्लोजिंग की तरफ। बहुत शुक्रिया मानो का, और इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल, सेम टाइम सेम चैनल। अगर ज़िंदगी ने वफ़ा की, दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।